अस्सलाम वालेकुम। व्यूअर्स, खादिम इन्फो टीवी में मैं आपका मेज़बान खादिम कलोरो। व्यूअर्स, मुल्क भर में आजकल सियासत का बाज़ार गर्म है और मुल्क भर में कई मोमेंटम बने हुए हैं। जिस तरह से अदम एतमाद की खेल खेला जा रहा है। वज़ीर आज़म पाकिस्तान के ख़िलाफ़ अदम एतमाद की तहरीक कौमी असम्बली में और पंजाब के चीफ मिनिस्टर के ख़िलाफ़ पंजाब असम्बली में अदम एतमाद की तहरीक जमा हो चुकी हैं। पंजाब के चीफ मिनिस्टर तो मुस्तफ़ी हो चुके हैं और पंजाब में नया चीफ मिनिस्टर आ रहा है, जिसके लिए PTI ने पंजाब असम्बली के स्पीकर चौधरी परवेज़ इलाही को नामज़द कर दिया है। व्यूअर्स, सियासत में आजकल बड़ी एक टर्मिनोलॉजी चल रही है और मुतारफ़ कर दी गई है। जदीद से जदीद तर जो है वो एक जो पॉलिटिकल जो प्लेयर है वो अपने मुखालफिन को लेबल लगा रहे हैं और उनके ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा में के तौर पे जो टर्मिनोलॉजी है, जो लेबल्स हैं, पॉलिटिकल प्लेयर अपने मुखालफिन को की तज़यीक़, तज़लील और उनकी तकरीम को कम करने के लिए प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। और उस प्रोपेगेंडा का सबसे बड़ा हथियार जो सामने आया है वो है अपने मुखालफिन के लिए लेबल लगाना और उनके ख़िलाफ़ मखसूस टर्म इस्तेमाल कर देना। जिस तरह से PTI और गवर्नमेंट की तरफ से कांपे टांग रही है का टर्म यूज़ हो रहा है, जिससे नफसियाती तौर पे बिलावल भुट्टो जरदारी की हैसियत को, शख्सियत को, मेंटलिटी को डैमेज करने का मकसद है। कांपे टांग रही का टर्म इतना फेम हो गया है, वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान के उसमें भी इस्तेमाल हो रहा है। तो उसी वजह से कांपे टांग रही का टर्म आजकल गली गली में इस्तेमाल हो रहा है और उसके वजह से ये जो टिकटॉक है और सोशल मीडिया है और यूट्यूब है और इस पर बड़े पैकेज बन रहे हैं और इस पर बड़ा चर्चा बना हुआ है। वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने उसके अलावा भी कई और टर्म इस्तेमाल किए और मुतारफ़ कराया है। जिस तरह शहबाज शरीफ जो कौमी असम्बली में हिज़्ब इख्तिलाफ के लीडर हैं और वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सदर है, उसके लिए वज़ीर आज़म इमरान खान पहले बूट पॉलिश का टर्म ईजाद किया था और उसके बाद उसने अब शहबाज शरीफ के लिए चेरी ब्लॉसम का टर्म इस्तेमाल किया है। ये सारे टर्म जो हैं वो उनकी शख्सियत को, उनके सियासत को डैमेज करने के लिए इस्तेमाल करें। उसके अलावा वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने अपने मुखालफिन में सबसे ताकतवर और लॉजिकल बात करने वाले मुखालिफ मौलाना फजल रहमान, जो कि JUI के अमीर है, सरबराह है और JUI के रूह रवा है, और उसका जो पॉलिटिकल डेकोरम है उसको डैमेज करना है और फजल रहमान के हवाले से डीज़ल का टर्म इस्तेमाल करने और डीज़ल का टर्म ईजाद करने का सहरा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के ख्वाजा आसिफ को जाता है। ख्वाजा आसिफ पाकिस्तान मुस्लिम लीग के सरकर्दा रहनुमा है और वो ख्वाजा आसिफ ने असम्बली में PTI के खातून MNA और वज़ीर शीरीन मज़ारी के लिए ट्रैक्टर ट्राली का टर्म यूज़ किया था। तरफ से मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा के हवाले से भी येलो टैक्सी का टर्म ईजाद किया था, जिसके बाद PTI के कैप्टन सफदर, जो कि मरियम नवाज़ के शोहर हैं, उसके लिए पीपल्स पार्टी के उस वक्त के रहनुमा राना सनाउल्लाह ने डबल शिफ्ट खान का टर्म यूज़ किया था और कैप्टन सफदर के लिए डबल शिफ्ट का टर्म आज तक जो इस्तेमाल हो रहा है। ये टर्म्स जिनको भी लगाए जाते हैं उनके खिलाफ प्रोपेगेंडा हो रही होती है, ग्राउंड स्ट्रीट लेवल पे वो हो रही होती है और जिसका ये टर्म इस्तेमाल होती है वो लीडर कॉर्नर हो जाता है और वजाहतें देता फिरता है। ये टर्म्स इस्तेमाल करना कोई नई बात नहीं है। जिस तरह से आसिफ अली जरदारी और मियां नवाज शरीफ भी खुद एक दूसरे के ख़िलाफ़ कई टर्म्स इस्तेमाल और ईजाद करते रहे हैं, लेकिन इन टर्म्स की वजह से आजकल सियासत में जो सोबरनेस है, जो शाइस्तगी है, वो कम पड़ गई है और उसमें एक गैर संजीदगी का रुझान बढ़ रहा है, तज़लील और तज़यीक़ का रुझान बढ़ रहा है। सियासत में टर्म का ईजाद कोई नई बात नहीं है।
پوچھیں گے تو شہید ذوالفقار علی بھٹو بھی خان عبدالولی خان کے لیے ڈبل بیرل خان کا ٹرم اور لیبل استعمال کرتے تھے، اور اس کے علاوہ اس طرح سے وزیر اعظم پاکستان عمران خان اپنے مخالفین کو چیری بلازم، سب سے بڑی بیماری، بھگوڑا، ڈیزل کے لقب و القاب دیتے ہیں اور ان کی تذلیل کرتے ہیں۔ تو اسی طرح سے عمران خان کے لیے بھی کئی ٹرم ان کے مخالفوں نے استعمال کیے۔ وزیر اعظم عمران خان جب اپوزیشن میں تھے اور پاکستان پہ ڈرون اٹیک ہو رہے تھے، امریکی ڈرون اٹیکس کے خلاف عمران خان جب ساؤتھ وزیرستان کی طرف ایک مارچ کر رہے تھے تو اس دوران یہ تاثر دیا گیا، اس کو طالبان خان کا لقب دیا گیا، اور طالبان خان کا جو لیبل ہے عمران خان کو چمکانے کا اس وقت مطلب یہ تھا کہ یہ پروگریسو نہیں ہے، یہ پرو طالبان ہیں اور یہ ایک رجعت پسند ہے، ایک مذہبی رجیم کا بندہ ہے۔ اور جو اس وقت کا عالمی تقاضا یہ تھا کہ جو بندہ امریکہ نواز تھا اور پرو امریکہ تھا اسی کو ہی وطن دوست اور اس کو ہی ایک انٹلیکچوئل مانا جاتا تھا، اس کو پڑھا لکھا مانا جاتا تھا، اور عمران خان کو طالبان خان کا یہ لیبل چپکا کے اس کو ڈیمیج کرنے کی کوشش کی گئی۔ اور وزیر اعظم عمران خان جب وزیر اعظم بن گئے تو اس کے بعد جب ڈالر مارکیٹ پہ مہنگا ہوا، اپوزیشن نے ان کے لیے ڈالر خان کا ٹرم استعمال کیا۔ تو یہ سلسلہ رکا نہیں ہے اور یہ سلسلہ سیاست کے بازار میں ابھی بھی یہ چل رہا ہے۔ ٹرمنالوجی کا جو سکہ ہے وہ سیاست میں چلتا رہتا ہے اور اپنے مخالفین کے لیے بھی یہ ہتھیار کے طور پہ استعمال ہوتا ہے، پروپیگنڈا ہوتی ہے، اور اس ٹرمنالوجی کی وجہ سے جس کے خلاف کوئی بھی نگیٹو ٹرم استعمال ہوتی ہے، لیبل لگائے جاتے ہیں، وہ شخص وضاحت دیتا کرتا ہے۔ اس کے علاوہ کئی ٹرمز ایسے ہیں، کئی لیبلز ایسے ہیں، لقب و القاب ایسے ہیں جس کی جو ان کی شان میں، وقار میں، حیثیت میں اور عوام میں محبت اور تکریم اور عزت کا اضافہ کر دیتے ہیں۔ مثال کے طور پہ ذوالفقار علی بھٹو کے لیے قائد عوام کا ٹرم استعمال ہوا تھا، یہ 70s میں خیرپور کے پھول باغ میں استعمال ہوا تھا۔ قائد عوام کا جو لقب تھا وہ ملک بھر میں اور دنیا بھر میں ذوالفقار علی بھٹو کے پیپلز پارٹی کو، ذوالفقار علی بھٹو کے شخصیت کو اور ذوالفقار علی بھٹو کے منشور کو ایک تقویت ملی، اور وہ آج تک استعمال ہو رہا ہے۔ اور جماعت کے روحانی رہبر پیر صاحب پگاڑا کا اصل نام تو سید سکندر علی شاہ ہے، لیکن اس کا جو لقب ہوا اور اس کے لیے جو ٹرم ایجاد ہوئی وہ اس کا پیر صاحب کے نام سے ہوا، اور پیر صاحب کا مطلب یہ ہے کہ اس کے عزت کے ساتھ، پیار کے ساتھ اور محبت کے ساتھ جو نام ہے یہ پکارا جاتا ہے، اور اسی کو پیر صاحب کے حامی اور پیر صاحب پگاڑا کے جو مخالف ہیں وہ استعمال پیر صاحب کے نام سے پکارتے تھے، جس کی وجہ سے پیر صاحب پگاڑا سید سکندر علی شاہ کا سیاست میں اور ذاتی زندگی میں بہت ایک سافٹ کارنر اس کے لیے پیدا ہوا لوگوں کے دلوں میں۔ اور اسی طرح ہی مسلم لیگ نون کے سربراہ، پاکستان کے سابقہ وزیر اعظم محمد نواز شریف کا اصل نام تو محمد نواز شریف ہے، لیکن ان کے حامیوں کی طرف سے اور جو پولیٹیکل کلاس ہے اس میں محمد نواز شریف کو میاں صاحب کے نام سے پکارا گیا۔ میاں صاحب بھی خود ایک پیار، محبت اور سافٹ کارنر کی علامت ہے۔ یہ میاں صاحب کا لیبل اس کو چپکایا گیا تو یہ اتنا پاپولر ہو گیا کہ گراس روٹ پہ اور شریف کم بولا جا رہا تھا اور میاں صاحب زیادہ بولے جا۔ اس طرح سے عمران خان کے حامیوں کی طرف سے عمران خان کے لیے کپتان کا ٹرم استعمال ہو رہا ہے، اور کپتان کا ٹرم جو ہے وہ پی ٹی آئی کے لوگوں میں، پی ٹی آئی کے ورکروں میں اور عمران خان کے حامیوں میں ایک سلوگن کے طور پہ سامنے آیا ہے، جس طرح کہا جاتا ہے کہ ڈٹ گیا کپتان، غدار بنے گا پاکستان، ڈٹ گیا ہے کپتان۔ تو یہ جو ٹرم ہے یہ سیاست میں بہت بڑی اہمیت کے حامل ہوتے ہیں۔ دیکھا جائے تو مخالفوں کے لیے ٹرم کا سب سے پہلا استعمال، سب سے زیادہ جو نیگیٹو ٹرم کے استعمال ہے وہ نون لیگ کے لوگوں نے شروع کیا، اور اب دیکھا جائے تو سب سے زیادہ جو ٹرم ہے نیگیٹو ٹرم اور لیبلز وہ بھی نون لیگ کی قیادت کو، نون کے رہنماؤں کو چپکائے جا رہے ہیں، اور سیاست میں اور سوسائٹی میں ان کے لوگوں کو ہی ڈیمیج کیا جا رہا ہے۔ خاص فضل الرحمان کے لیے بھی
صرف ڈیزل کا ٹرم استعمال نہیں ہو رہا، آج کل ان کے لیے دین فروش کا ٹرم بھی استعمال ہو رہا ہے۔ دین فروش کا جو لیبل ہے وہ مولانا فضل الرحمان کو چپکانے کا اصل مقصد یہ ہے کہ مولانا کے پاس جو مذہبی کارڈ ہے، جو مذہبی حلقوں میں تکریم ہے، وہ ان سے مذہبی کارڈ چھینا جائے اور جو سافٹ کارنر ہے لوگوں میں وہ ختم کیا جائے۔ اسلام میں اس بات پہ زور دیا گیا ہے کہ لوگوں کا نام جو ہے وہ عزت و تکریم سے لیا جائے، پورا نام لیا جائے اور اس کے نام کو کاٹ کوٹ کے یا آدھا نام لے کر یا غلط استعمال نہ کیا جائے۔ انسان کے اپنی خود شخصیت پہ بھی بہت بڑا اثر پڑتا ہے اور جس کو یہ لیبل چپکایا جاتا ہے اس کی شخصیت کو بہت بڑا اثر پڑتا ہے۔ یہ جو لیبل بازی کی سیاست ہو رہی ہے، ٹرمنالوجی استعمال ہو رہی ہے، ٹرمز ایجاد ہو رہے ہیں، ان کی بازار دیکھتے ہیں کب تک چلتی ہے اور کہاں تک چلتی ہے۔ یہ بات اگر آپ کو اچھی لگے تو کمنٹ میں اپنا اظہار کیجئے اور ہمارے خادم انفو ٹی وی کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، اپنا اور دوستوں کا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔